औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कल हमने जी सुन्नत के बारे में काफी डिटेल से बात की और जाहिर बात है कि ये एक ही दफा सुनने से सारी क्लैरिटी नहीं होगी। अगर आपके पास टाइम निकले तो आप उसको एक दो दफा और सुन लीजिएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि हम आम तौर पर जो ये बात करते हैं कि फलां सुन्नत है तो फलां सुन्नत है तो फलां सुन्नत है, तो वो हम लोगों को इसके अंदर हमारा जो हमारा एक फर्क है आम बात में और सुन्नत में, ये हमारा जरूर कॉन्सेप्ट इसमें जरूर क्लियर होना चाहिए। अदरवाइज ये है कि हम लोग बहुत ज्यादा इस चीज को आपस में मिक्स कर देते हैं और एक दीन की एक क्लैरिटी हमारे अंदर नहीं पैदा होती। तो अब कल तो सुन्नत के हवाले से हमने ये बात की थी कि एक तरीका जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, वो आपने एक इंसान की हैसियत से किया, दीन की हैसियत से नहीं किया, आपने इंसान की हैसियत से किया। वो चीज सुन्नत नहीं है। और वो काम जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के कहने पर उसको किया, अल्लाह ने एक हुक्म दिया, आपने उसकी वजाहत की, उसको प्रैक्टिकली उस हुक्म को करके दिखाया, तो वो वाली चीज जो है वो सुन्नत है। इस पे हमने बात की। आज हम बात करेंगे कि हदीस क्या है। अक्सर लोग ये समझते हैं कि सुन्नत और हदीस एक ही चीज है। हम लोगों का ख्याल है कि हदीस और सुन्नत एक ही चीज है। नहीं, हदीस और सुन्नत एक चीज नहीं है। सुन्नत जैसे कि मैंने कहा कि अल्लाह ताला ने एक बात कही कुरान मजीद के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि लोगों को ये काम करके दिखाओ, बताओ कि ये काम ऐसे करना है, तो वो चीज जो है वो सुन्नत है। ठीक है, सुन्नत है। और कुरान का हुक्म जो है वो कुरान है। तो दीन के जो असल दीन क्या है? असल दीन कुरान और सुन्नत है। अल्लाह का हुक्म, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल, ये दोनों चीजें असल दीन है। अगर आपसे कहें कि दीन हमें कहाँ से पता चलेगा कि ये दीन है, तो वो हमें पता चलेगा कुरान मजीद से और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से। अमल वो वाला अमल जो आपने कहा कि ये वाला दीन है, ये वाला अमल नहीं कि आपने जो है वो शलजम खाए या आपने गोश्त खाया या आपने ऊंट का दूध पिया। ये सुन्नत नहीं है, ये तो बशरी तकाज़े हैं। ये तो आपने वो काम है जो एक इंसान की हैसियत से किया। दीन की हैसियत से जब आपने कोई काम किया, अल्लाह ने हुक्म दिया था, आपने वो काम किया अमली तौर पर, तो वो सुन्नत हो। और हमें अगर कोई कहे का सोर्स क्या है, हमें दीन कहाँ से पता चलेगा, तो आपने ये कहना है कि कुरान से पता चलेगा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से पता चलेगा। दोहराइए अब आप इस बात को कि दीन का सोर्स या दीन का माखिज, दीन कहाँ से पता चलेगा, वो क्या चीज है। अभी पिछले दिनों हमारी एक प्यारी बाजी ने हमसे कहा कि हम किस स्कॉलर की या किस आलिम की बात को माने। ठीक है, ये सवाल किया और ये ऐसा नेचुरल सवाल है कि जो हर बंदे के ज़हन में आता है। तो मैंने उनको भला क्या जवाब दिया होगा, गैस करें। कुरान और सुन्नत। यस, वो चीज कभी भी दीन नहीं हो सकता जो कुरान में नहीं है और जो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में नहीं है। अब आप ये जान लीजिए कि कुरान और सुन्नत की
जो मुस्तनद हैसियत है वो क्या है? कुरान और सुन्नत हम तक जो मुंतकिल हुआ है। अब ये थोड़ी सी इल्मी गुफ्तगू है, इसको थोड़ा सा फोकस करके सुनिएगा। कुरान मजीद हम तक और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम तक पूरी कंटिन्यूटी के साथ मुंतकिल हुआ है। अब आप एक बड़ा फर्क जान लीजिए कि सुन्नत और कुरान मजीद पहले दिन से पहले दिन से आखिरी दिन आज तक, आज के 12 बजे तक हम तक ये दीन पूरी कंटिन्यूटी के साथ मुंतकिल हुआ है। इस कुरान और इस सुन्नत में दरमियान में कभी भी कोई गैप नहीं आया। आपके यहाँ पांचों वक्त की नमाजें पढ़ी जाती हैं, आपकी मस्जिदों में पांचों वक्त कुरान पढ़ा जाता है, आपकी दुनिया के अंदर करोड़ों मस्जिदों में हर रोज कुरान मजीद की तिलावत की जाती है। तो ये जो दो चीजें हैं, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से लेकर आज 15वीं सदी 21 जनवरी 2026 तक ये दोनों चीजें पूरे तवातुर के साथ, पूरी कंटिन्यूटी के साथ आप तक मुंतकिल हो रही हैं। इनमें कभी गैप नहीं आया। ठीक है, तो इसको कहते हैं मुतवातिरा दीन। मुतवातिरा यानी मुतवातर कंटिन्यूटी, कोई एक घंटे का गैप भी इनके अंदर नहीं आया। अब हदीस को लीजिए कि हदीस क्या है। हदीस को कहते हैं, हदीस को कहते हैं खबरे वाहिद। ठीक है, सुन्नत मतवातरा का मतलब होता है, जो मैंने अभी कुरान और सुन्नत की डेफिनेशन की, कि लोगों ने, करोड़ों लोगों ने, अरबों लोगों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस चीज को सुना, और करोड़ों लोगों ने एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक एज इट इज उसको मुंतकिल किया। लिहाजा इसके हम तक मुंतकिल होने या इसके सही होने में कोई शक की गुंजाइश नहीं। ठीक है ना, करोड़ों लोग तो एक ही बात का झूठ नहीं बोल सकते। जबकि हदीस की बात जो है, तो आपके सारे स्कॉलर्स, आपके सारे आलिम, आपके सारे लोग इसको, हदीस को खबरे वाहिद कहते हैं। अब खबरे वाहिद की तारीफ सुन लीजिए कि खबरे वाहिद क्या होता है। खबरे वाहिद ये होता है कि किसी एक बंदे ने या दो बंदे ने या तीन बंदे ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक बात को सुना और उसने आगे बयान किया। अब इतनी कलील तादाद ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक बात को सुनकर आगे बयान किया है कि इसमें इम्कान पाया जाता है कि इतने कम लोग बयान कर रहे हैं, तो जरा इसकी रिसर्च कर लें कि ये बात सही भी है कि नहीं है। क्योंकि अल्लाह का नबी एक बड़ी हस्ती था, अगर उसने ये बात कही होती तो हजारों लोग, करोड़ों लोग, लाखों लोग उस बात को बयान करते। तो ये क्या बात है कि कोई हजूर के 200 साल बाद और कोई 400 साल के बाद किसी एक बंदे ने ये बात को बयान कर दिया। ना तो उसका जिक्र कुरान में है, ना जलीलुल कदर सहाबा ने बयान किया। हजरत अबू बकर बयान करते, हजरत उमर बयान करते, हजरत अली बयान करते, हजरत उस्मान बयान करते, और उसके बाद हजूर की महफिल में या अगली जनरेशन में लाखों लोग थे, वो इस बात को बयान करते। ये क्या हुआ कि 100 साल, 200 साल, 300 साल के बाद एक बंदा बयान कर रहा है कि जी फलां से मैंने सुना कि हजूर ने ये बात कही, और वो बात की जो सोर्स है वो हमें नजर नहीं आ रहा। तो हम उस पर बैठ के गौर करेंगे कि क्या ये बात वाकई सही होगी। क्या हजूर के इमीडिएट जमाने में
کسی نے یہ بات کو بیان نہیں کیا. اتنی امپورٹنٹ بات تھی تو حضور سے بالکل آپ کے امیڈیٹ ہر وقت پاس بیٹھنے والے لوگوں کو وہ بات بیان کرنی چاہیے تھی. ٹھیک ہے. تو اس کو کہتے ہیں خبر واحد. خبر واحد کا مطلب ہوتا ہے کہ حدیث کا لفظی مطلب ہوتا ہے بات. عربی زبان میں حدیث کا مطلب ہوتا ہے بات، کوئی بات کرنا. تو اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ہم حدیث کہتے ہیں. وہ حدیث کوئی بھی، میں بھی کوئی بات بیان کروں گی تو آپ عربی میں مجھے یہی کہیں گی کہ حدثنا کوکب، کوکب نے مجھ سے یہ بات بیان کی. تو حدثہ کا مطلب ہوتا ہے بات بیان کرنا. اب آپ نے یہ تحقیق کرنی ہے کہ دیکھیے، مجھ سے کسی نے کوئی بات کی ہے، میں نے دیکھا قرآن بھی وہی کہہ رہا ہے سر آنکھوں پر. ٹھیک ہے. مجھ سے کسی نے بات کی، میں نے دیکھا کہ ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بالکل ایسا تھا، سر آنکھوں پر. مجھ سے کسی نے ایسی کوئی بات کی جس کا کوئی سورس قرآن مجید میں نہیں ملتا، نہ تو قرآن مجید میں ملتا ہے یا نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی بھی عمل سے ملتا ہے، بلکہ کچھ کھٹک پیدا ہوتی ہے اس بات کو سن کے. کھٹک پیدا ہوتی ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول سے یہ بات کیسے منسوخ کی جا سکتی ہے. تو وہ ایک بات ایک بندہ، دو بندہ یا تین بندہ حدیث کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ اتنے لوگ اس بات کو بیان کریں جن کے یہ تو اتنی قلیل تعداد ہو کہ جس کے بارے میں امکان ہو. بات ہے نا یہ کہ اتنے تھوڑے لوگ بیان کریں، سات آٹھ پانچ چھ، کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بات نہ تو قرآن کے مطابق ہے نہ سنت کے مطابق ہے. اس میں جھوٹ کا امکان ہو سکتا ہے. تو ہم اس کو لے کر ہم پھر تحقیق کریں گے کب بیان ہوا، کس نے بیان ہوا، بیان کرنے والے کا کیریکٹر کیا تھا، بیان کرنے والے نے زندگی میں کبھی جھوٹ بولا تھا. ہم ان ساری چیزوں پہ تحقیق کر کے پھر ہم حدیث کو سلیکٹ کرتے ہیں کہ واقعی حضور نے یہ بات کہی تھی. اور یہ احتیاط بہت ضروری ہے. اگر آپ نے قیامت تک اپنے دین کو محفوظ کرنا ہے تو یہ والی احتیاط بہت ضروری ہے. اس کی وجہ سے معصوم لوگ جو ہیں اس طرح کی تحقیق اور احتیاط کرنے والے لوگوں کو کہتے ہیں کہ وہ تو منکر حدیث ہے. حالانکہ یہ ایک احتیاط ہوتی ہے کہ خدا کے دین کے اندر کوئی غلط بات کی آمیزش نہ شامل ہو جائے. کیونکہ آپ نے دیکھا عیسائیت کے اندر، کرسچینٹی کے اندر بنی اسرائیل کی روایتیں بے انتہا جھوٹ سے بھری پڑی ہیں. انہوں نے اپنے نبیوں کی زندگیوں کو بدل دیا، اپنے نبیوں کی زندگیوں کے بارے میں جھوٹ شامل کر دیے. تو ہماری انتہائی احتیاط ہے کہ ہمارا دین اسلام جو آخری دین ہے، اب اس کے بعد کوئی دین نہیں آنا، یہ بالکل محفوظ صورت میں جیسا کہ اللہ اور اللہ کے نبی نے ہم کو دیا، ہم اگلی جنریشن تک اس کو پہنچائیں. جو حدیث ہے اس کو خبر متواتر کہتے ہیں، سوری خبر واحد کہتے ہیں. اور جو سنت اور قرآن ہے اس کو خبر متواتر کہتے ہیں اور حدیث کو خبر واحد کہتے ہیں. خبر واحد کا مطلب ڈیفینیشن کے دو یا تین یا چار لوگ آپ سے ایک بات بیان کرتے ہیں، یعنی اتنی قلیل تعداد لوگوں کی بیان کرتے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے بولنے میں جھوٹ کا امکان ہو سکتا ہے. اور خبر متواتر کا مطلب ہے کہ اتنے کروڑوں لوگ ایک بات کو بیان کرتے ہیں کہ آپ یہ بات کہتے ہیں کہ امپاسبل ہے کہ اتنے لوگ جھوٹ بولے. یہ بیسک ڈفرنس ہے حدیث کا، سنت کا اور قرآن کا. سنت اور قرآن کو خبر متواتر کہتے ہیں اور حدیث کو خبر واحد کہتے ہیں. ہمیں اس کو دیکھنا پڑتا ہے. اچھا، اب میں نے ابتدائی ساری ڈیٹیل آپ کو بتا دی. اب آگے چلتے ہیں کہ حدیث پر غور کرنے کے طریقے کیا ہیں. حدیث کو جب کوئی بندہ آپ کو حدیث کا ذکر کر کے کہتا ہے تو اس کا طریقہ کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و فعل اور آپ کے کسی بات کو صحیح یا غلط کہنے کی روایتیں زیادہ تر خبر احاد کے طریقے پر منتقل ہوئی ہیں. اس جملے کا مطلب سمجھ آیا؟ اس جملے کا مطلب سمجھ آیا؟ نہیں آیا. نہیں آیا نا. کہ جس چیز کو ہم حدیث کہتے ہیں
کہ ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किया, वो बात कोई कह रहे ना, तो ये ज्यादातर बातें सिर्फ एक बंदे ने बयान की होती हैं या दो या तीन लोगों ने बयान की होती हैं, मेजॉरिटी ने बयान नहीं की होती। ठीक है। हदीस को खबरे वाहिद इसलिए कहा जाता है, मेरी बहनों, अगर ये बात आपको मुश्किल लग रही है अभी सुन लीजिए, अपने सवाल लिख लीजिए, जो इस बाद में बात करना चाहे तो मैं हाजिर हूं। एक दफा इस कॉन्सेप्ट को अच्छे तरीके से समझ लीजिए, ताकि जिंदगी के अंदर आने वाले दीन के जितने भी अब मिसकंसेप्शंस हैं, आप एक आलिमा की तरह, एक स्कॉलर की तरह उसको फेस कर सके। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत के अलावा, कुरान के अलावा की बात कर रही हूँ, कि अगर आपसे कहता है कि हदीस ये वाली बात है, तो उस बात को सिर्फ एक दो या तीन लोगों ने बयान किया होता है, अक्सरियत ने बयान नहीं किया होता, उसको हदीस कहते हैं। ठीक है। तो आप यूं ही देख लीजिए कि कुरान और हदीस का फिर आपस में जो कंपैरिजन है वो क्या है। तो वो होता है जिन्हें इस्तिलाह में हदीस कहा जाता है। बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि इनसे दीन में किसी अकीदे और किसी अमल का कोई इजाफा नहीं होता। कोई बंदा ये बात कहता है, दो बंदे ये बात कहते हैं, तीन बंदे ये बात कहते हैं, तो मेजोरिटी नहीं कह रही, मेजोरिटी नहीं कह रही लोगों की, तो उससे हमारे दीन में कोई इजाफा नहीं होता। हमारा दीन सिर्फ कुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। चुनाचे इस मजमून की तमहीद में हमने पूरी वजाहत के साथ बयान कर दिया कि ये चीज हदीस के दायरे में नहीं आती कि वो दीन में किसी नए हुक्म का बायस बन सके। यानी कोई बात कहता है कि हुजूर ने ये फरमाया, और वो बात ना तो कुरान की है ना वो सुन्नत की है, तो हम ये कभी नहीं मानेंगे कि ये चीज जो फला बंदा 200 साल बाद, 300 साल बाद कह रहा है, वो हमारे दीन का हिस्सा नहीं हो सकती। ठीक है। लेकिन इसके साथ ये भी हकीकत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, आपका उसवा हसना और दीन से मुतल्लिक आपकी तफहीम और आपकी चीजों को वाजे जानने का सबसे बड़ा और अहम तरीन जरिया हदीस ही है। लिहाजा इसकी ये अहमियत ऐसी मुसल्लम है कि दीन का कोई तालिब इल्म इससे किसी तरह बेपरवाह नहीं हो सकता। यानी वो वाला जो करोड़ों लोगों ने जो बात हम तक पहुंचाई है, तो जाहिर है कि वो तो सुन्नत मुतवातरा है ना, वो उससे तो कोई इनकार नहीं कर सकता। हदीस की यही अहमियत है जिसके पेश नजर जरूरी है कि कुरान और सुन्नत के बाद इस पर गौर करने के असूल भी यहाँ बयान किए जाएं। पहले उन असूलों को लेते हैं जिसके जरिए हम किसी हदीस को कबूल कर सकते हैं और किसी हदीस को रद्द करेंगे। तो हदीस, सबसे पहली बात यह है कि हदीस की सनद को देखा जाएगा। यानी हदीस की सनद को देखा जाएगा का मतलब है कि हम देखेंगे हदीस को बयान करने वाला कौन है। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि हमसे जो ये बात को बयान किया जा रहा है, उसको बयान करने वालों की लड़ी दरमियान में कहीं टूटी तो नहीं है। ये तो नहीं है कि बयान करने वालों में दरमियान में कहीं गैप आ गया है, और गैप 200 साल, 400 साल के गैप के बाद वो बात बयान की जा रही है। और दूसरी बात ये कि बयान करने वाला कौन है। अबू हुरैरा हैं, अबू बकर हैं, उस्मान हैं, अली हैं, इन जैसे अजीमुशान लोग हैं। इनका कैरेक्टर अजीमुशान लोगों वाला है। इनका इनका जो इसार और कुर्बानियां इनकी हैं, क्या इस कैरेक्टर वाला है। इनकी बात में कोई झोल तो नहीं है। इनकी बात बिल्कुल वैसी है जिस तरह की बात अल्लाह ने अपनी कुरान में कही या पैगंबर के अल्फाज में बयान हुई। तो इन सारी चीजों को देखा जाएगा किसी भी हदीस को कबूल करने के लिए।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से जो चीज किसी बात को हदीस के दर्जे तक पहुंचाती है वो उसकी सनद ही है। यानी वो लड़ी जो 1500 साल हो गए हैं, उस बयान करने में हम उस लड़ी को देखेंगे तो उस लड़ी को बयान करने वाले में कौन कौन से अजीम लोग शामिल हैं। और रावियों की जो बात को बयान करना, उनका जब्त, उनका सिलसिला रवायत, यही तीन चीजें हैं जो उस मवाद की रोशनी में तमाम बड़े बड़े लोगों ने बड़ी मेहनत से फराहम की। यानी ये ऐसे नहीं किसी चीज को हम दीन का दर्जा दे रहे। दीन पर बहुत बड़े बड़े लोगों ने काम किया, बहुत अजीम लोगों ने काम किया दीन के ऊपर। और इस तरह के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल किया जाते हैं वो आइम्मा इस्तेमाल किया जाता है। इमाम की जमा आइम्मा, आइम्मा रिजाल यानी इमाम, बड़े बड़े आलिमों ने, बड़ी बड़ी, ये नहीं है कि हमको छोटी छोटी बात कह लें कि जी फला मौलवी और फला, बहुत बड़े बड़े अजीम लोग गुजरे हैं जिन्होंने अपनी जिंदगियों को वक्फ किया है खुदा के दीन की खिदमत के लिए। सन्नत के को पूरी तरह महलूज रखते हुए दिक्कत नजर के साथ हर चीज को देखना चाहिए। सनद की तहकीक के लिए ये मियार मुहद्दिसीन ने कायम किया है और ये एक ऐसा वाज़े मियार है कि इसमें कोई कमी बेशी नहीं की जा सकती। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से किसी भी बात की रवायत जो कि दुनिया और आखिरत दोनों में बड़े संगीन नताइज का बायस बन सकती है, इसलिए जरूरी है कि इस मियार का इतलाक आपसे मुतल्लिक हर रवायत पर बगैर किसी रद्द रियायत के और निहायत बेलाग तरीके से, क्योंकि अल्लाह के दीन का मामला है ना, अल्लाह के दीन का मामला है ना। दीन, ये दीन है, अल्लाह के नबी ने फरमाया है, ठीक है, ये कुरान है, ये अल्लाह ने फरमाया। हम ना तो आंखें बंद करके किसी बात को रिजेक्ट कर सकते हैं और ना ही आंखें बंद करके किसी बात को कबूल कर सकते हैं। अगर हम किसी झूठी बात को बयान कर देंगे अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ मंसूब करके, तो इसका जो अंजाम है वो हमें दुनिया और आखिरत दोनों में भुगतना पड़ेगा। इसलिए अल्लाह के दीन के मामले में पूरी जिम्मेदारी के साथ किसी चीज को बयान करना चाहिए, पूरी जिम्मेदारी और पूरे ईमान के साथ, पूरी तहकीक के साथ बयान करना चाहिए। ऐसे नहीं बैठे बैठे कह देना चाहिए कि जी ये तो हजूर ने फरमाया और ये तो हदीस है। ऐसा नहीं, आपको कहा जाएगा कि ये हदीस है तो फिर आपने पूरी जिम्मेदारी के साथ, पूरी तहकीक के साथ, पूरा अपने ईमान को सामने रखते हुए ये बात बयान करनी है। अगर आपकी जबान ने झूठ बोला, जानबूझकर झूठ बात नकल कर दी, तो उसकी सजा दुनिया में भी मिलेगी और आखिरत में भी। लिहाजा अल्लाह के दीन के मामले में पूरी जिम्मेदारी के साथ आपको खुदा के दीन के हवाले से या पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कोई बात बयान करनी। अब लोग बैठे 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 पता ही नहीं होता तो कह देते हैं हदीस में ये बयान हुआ, हालांकि हदीस में ऐसी तो कोई हदीस होगी ही नहीं। हो सकता है ऐसी कोई हदीस ही ना हो। एक असूल मैं आपको बता दूं जो मैंने जिंदगी में सीखा, एक असूल बहुत ही जबरदस्त जो मेरी जिंदगी में मेरे काम आया, वो मैंने कॉलेज के जमाने में ये हदीस को पढ़ा था। और वो आज देखिए कितने साल गुजर गए, वो चीज आज तक मेरे जहन में बैठी है और मेरे लिए वो चीज मियार का काम करती है। वो ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दा मा हा का फी सदरे का, दीन को बयान करने में कोई चीज अगर आपके दिल में खटक पैदा करे, दीन को बयान करने में कोई चीज अगर आपके दिल में खटक पैदा करे तो वो छोड़ दो, वो दीन नहीं हो सकता। यानी कोई बात आपको कहे तो आपको लगे कि ये बात तो बड़ी अजीबो गरीब है, ये बात बड़ी अजीबो गरीब है, ये अल्लाह कैसे कह सकता है, ये बात तो बड़ी अजीबो गरीब है, ये अल्लाह का नबी कैसे कह सकता है। तो जब आपके दिल में कोई चीज खटक पैदा करे तो वो दीन नहीं हो सकता, उसको छोड़ दो।
ठीक है, कुरान और सुन्नत के अलावा कोई बात आप ऐसी सुने तो आपको लगे कि नहीं, ये अल्लाह अल्लाह रहमान रहीम परवरदिगार, ये पूरी हिकमत वाला कायनात का बादशाह, वो ये बात कैसे कह सकता है, तो वो दीन नहीं है। छोड़ दो उसको, वो दीन नहीं है, उसके पीछे ना पड़ो। और जिस चीज को तुम्हारा दिल कबूल करे कि हाँ, है ना जबरदस्त बात, है ना शानदार बात, ये अल्लाह ही कह सकता है, ये अल्लाह का नबी ही कह सकता है, उसको कबूल कर लो, वो दीन है। ये एक उसूल है जिसको आप अपने पल्ले से बांध लो। अल्लाह ताला ने हमें अपनी किताब के साथ साथ हमें अकल भी दी है। अल्लाह ताला ने अकल भी दी है, शऊर भी दिया है, समझ बूझ भी दी है। तो अल्लाह के दीन के मामले में ना हमें पूरा ईमानदार होना चाहिए। और वो चीज जो हमारे दिल में खटक पैदा करे, नहीं, ये नहीं हो सकता दीन। यानी अभी मिसाल के तौर पर कोई आपसे कहे कि अल्लाह ताला कहते हैं कि मरो जियो, जो मर्जी हो, जो मर्जी हो, शुगर हाई हो, ब्लड प्रेशर हाई हो, तुमने रोजा जरूर रखना है। ठीक है, मैं कहूंगी नहीं, अल्लाह ये नहीं कह सकता। आपका दिल कहेगा कि अल्लाह ये कह सकता, आप कबूल करेंगी इस बात को? बताइए। जी बिल्कुल नहीं। आपको अगर कोई ये बात कहे रमजान का महीना आ रहा है, आप बहुत ज्यादा बीमार हैं, आपके अब्बू या अम्मी या कोई बहुत बीमार है, ठीक है, दवाई भी नहीं खा सक रहे, इंतहाई क्रिटिकल सिचुएशन है, लेकिन आप नहीं, अल्लाह ने कहा है कि रोजा रखना है तो रखना है, ठीक है, आप कबूल करेंगी इस बात को? मैं तो नहीं करूँ, जी मैं तो नहीं ऐसे नहीं है। करूँ। अल्लाह ने अपनी जो सिफात बयान की है उसमें, तो उसने अपने आप को गफूर रहीम वकूर कदीर रहमान, कितने खूबसूरत नामों से अपने आप को पुकारा है। तो वो परवरदिगार इतना, खुदा ना करे, खुदा ना करे, ऐसा जुल्म करने वाला कैसे हो सकता? ठीक है, कभी भी नहीं करेंगी ना आप। अच्छा, आपको बुखार है, ठीक है, 100, खुदा ना करे 103 बुखार, 104 बुखार है, आपसे उठ के बैठा नहीं जा रहा। अब आपकी बेटी या भाई आपसे कहता है नहीं नहीं, बैठ के नमाज पढ़ो, बैठ के नमाज पढ़ो, ऐसे नमाज लेट के नमाज नहीं हो सकती, बैठ के पढ़ो, चलो चलो बैठो। तो आप कहेंगे कि ये दीन है? आपका दिल मानेगा कि ये दीन है? आपका रब तो आपसे कहता है मैंने चार चीजों को हराम किया है, चार चीजों को हराम किया है, मगर किसी वजह से अगर मजबूर हो जाओ, किसी वजह से, कोई भी वजह से मजबूर हो जाओ, तो इन हराम चीजों को खा सकते हो। बार बार कहा है ये चार चीजें हराम है, गैर अल्लाह के नाम का जबिया हराम है, मुर्दार हराम है, खून हराम है, खिंजीर हराम है, मगर अगर मजबूरी हो जाए किसी वजह से तो फिर नापसंदीदा करते हुए इन चीजों को खा सकते। ये है आपका रहमान। इसी क्राइटेरिया के ऊपर दीन को जज किया करें, ठीक है, इसी क्राइटेरिया के ऊपर। मेरा, अब मैं पिछले दिनों बीमार थी, अटैच्ड बाथरूम है मेरे साथ, मेरे कमरे के साथ, बड़ा ही आसानी है, मैं अब उठ के वुजू कर सकती थी। मगर किसी वक्त मेरी तबीयत, आज सबके ऊपर मैं इस बात का इतलाक कर रही हूँ, अपनी बात नहीं कर रही, किसी वक्त हिम्मत नहीं पड़ रही थी कि मैं वुजू करूँ। बीमारी में ऐसा होता है ना, नहीं हिम्मत पड़ रही कि उठ के वुजू करूँ। तो मैंने बड़े आराम और दिल के इत्मीनान के साथ तयम्मुम किया और नमाज पढ़ी, और मेरा दिल बिल्कुल मुतमईन है कि मैंने सही किया, क्योंकि मेरे रब ने मुझे ऐसा कहा है। तो ये आपका दीन है। दीन को हमें जो समझाया गया ना, इतना मुश्किल दीन, इतना मुश्किल दीन, ये करोगे तो जहन्नुम में जाओगे, ये ना किया तो जहन्नुम में जाओगे, हमें बचपन से यही बताया जाता है कि ये नहीं करोगे तो जहन्नुम में फरिश्ते घसीट के ले जाएंगे, और ये होगा तो वो होगा। अल्लाह बड़ा रहमान और रहीम है, वो तो बार बार अगर किसी जगह सजा को बयान भी करता है तो फौरन कहता है माफी मांग लो, मैं अपनी मगफरत की चादर तुम पे तान दूंगा। ठीक है, तो हमारा दीन जो है वो इतना खूबसूरत और इतना अच्छा दीन है। तो हम हदीस के बारे में ये बात कर रहे हैं
کہ حدیث کے لیے یہ جاننا بہت ضروری ہوتا ہے آپ کے سامنے کون بیان کر رہا ہے، اس کا کیریکٹر کیا ہے، کیا زندگی میں کبھی اس نے جھوٹ بولا، کیا اس نے اپنی طرف سے کوئی من گھڑت بات لگائی، کیونکہ ہمارے دین کے اندر بہت سارے فتنے جو ہیں یہ یہودیوں نے پیدا کیے، اتنے فتنے پیدا کیے بنی اسرائیل کے لوگوں نے ہمارے دین کو مشتبہ بنانے کے لیے، شک والا بنانے کے لیے، کہ ہم سادے مسلمان اس کو دین ہی سمجھنے لگ گئے، اور جب ہم اس کی کلیئرٹی کی بات کرتے ہیں تو لوگ ہمیں غلط کہنا شروع کرتے ہیں۔ اچھا جی، حدیث کا متن نمبر 2۔ حدیث کی تحقیق کے بعد دوسری چیز حدیث کا متن ہے، یعنی اس کا جو ٹیکسٹ ہے، راویوں کی سیرت و کردار اور ان کی جو عمل زندگی ہے اس سے متعلق صحیح معلومات تک رسائی کے لیے محدثین کے اماموں نے کوئی بھی محنت کا وقت ضائع نہیں کیا۔ انہوں نے حدیث کی تحقیق میں ایک ایک زندگی کا لمحہ بسر کیا اور اس کام میں اپنی عمریں کھپا دی، لیکن ہر انسانی کام کی طرح حدیث کی روایت میں بھی جو فطری خلا ان کے باوجود باقی رہ گئیں، ان کے پیش نظر دو باتیں ان کے متن میں پھر بھی لازمی دیکھنی چاہیے کہ ہمارے بڑے بڑے اسکالرز نے بہت کام کیا، حدیث کے اوپر بہت کام کیا۔ مثال کے طور پر امام بخاری کا لے لیجئے، امام مسلم کا لے لیجئے، امام ترمذی صاحب کا، ابن داؤد، یہ سارے بہت بڑے بڑے اسکالر، تو انہوں نے، لیکن اس کے باوجود چونکہ وہ اللہ کے الفاظ، اللہ کا کلام نہیں ہے، اس لیے پھر بھی ان کو قبول کرنے میں دو چیزیں لازمی دیکھنی چاہیے۔ ایک یہ جو کہ میں نے ابھی آپ کو بیان کی، جو کہ میں نے ابھی آپ کو بیان کی کہ وہ بات قرآن اور سنت کے خلاف نہ ہو۔ مجھے میری ایک اسٹوڈنٹ کہتی ہے، بار بار ایک اسٹوڈنٹ میری کہتی ہے یہ حدیث ہے جی، یہ حدیث ہے جی، یہ حدیث ہے۔ ایک تو میں اپنی بہنوں سے یہ بات زچ آ کے کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کو پتا چلتا ہے ایک بات اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے اور ایک بات ایک انسان نے فرمائی ہے، وہ انسان کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ نبی بھی ہو سکتا ہے، وہ حضرت آدم بھی ہو سکتے ہیں، وہ حضرت ابراہیم بھی ہو سکتے ہیں، وہ کوئی عام انسان بھی ہو سکتا ہے۔ مجھے یہ پتا ہے کہ یہ بات اللہ نے فرمائی ہے، یہ بات اللہ کے کسی بندے نے فرمائی ہے، مجھے ترجیح کس کو دینی چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کی بات کو نا۔ اللہ تعالیٰ کی بات کو۔ کون کون کہہ رہے ہیں؟ سارے، میرا کسی جی کو اختلاف ہے تو بتا دیجیے، کسی کو اختلاف ہے تو بتا دیجیے۔ لیکن اللہ نہیں، تعالیٰ کی بالکل نہیں۔ بات قرآن کے ذریعے ہمارے پاس رسولوں اور پیغمبروں سے ہی تو پہنچتی، نہیں، تو پہلے میری بات کا جواب دیجیے۔ ظاہر ہے دونوں جو کی اللہ بات تعالیٰ میں نے فرمایا۔ کنٹراڈکشن ہے، دونوں کی بات میں کنٹراڈکشن ہے، اللہ کچھ اور کہہ رہا ہے، اللہ کا بندہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ میں یہاں نبی اور رسول کی بات نہیں کر رہی، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ایک بات آپ کو پتا چلتی ہے کہ اللہ کی بات ہے، قرآن میں لکھا ہوا ہے، دوسری جگہ مجھے کو کہہ رہے ہیں اللہ کے بندے نے یہ بات کہی ہے۔ اچھا، دونوں ایک جیسی باتیں ہوں تو ٹھیک ہے، دونوں کی باتوں میں کنٹراڈکشن ہے، کس کی قبول کریں گے؟ اللہ اللہ تعالیٰ کی تعالیٰ بات کی۔ کو قبول کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کی۔ کون؟ سب سب ہاتھ کھڑا کریں، کون کون یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ کی قبول کریں گے، آج اور کل کون ہمیں کون نہیں کہہ ہے رہے نا ہیں کہ ابھی۔ ہم اللہ کے بندے کی قبول کریں؟ اللہ تعالیٰ کی بات کو قبول کریں گے کیونکہ سب سے پہلے تو اسی کا لیکن حکم ہے۔ ہم نہیں عملی طور پر کرتے، میں آپ کے ساتھ معذرت کے ساتھ کرتی ہوں۔ جب آپ کو بتایا جاتا ہے کوئی ایسی بات کے بارے میں جس میں کنٹراڈکشن نظر آ رہی ہوتی ہے نا، تو آپ سے کہا جاتا ہے کہ اللہ یہ فرماتا ہے، تو جواب میں پتہ کیا کہا جاتا ہے؟ نہیں، حدیث میں تو یہ ہے نا۔ آپ کیا کہا جاتا ہے؟ آپ سے کہا جاتا ہے دیکھو، قرآن کو اللہ نے میزان کہا ہے، قرآن کو اللہ نے فرقان کہا ہے، قرآن کو اللہ نے کسوٹی کہا ہے۔ حق اور باطل میں جب تم نے کسی چیز میں فرق کرنا ہے تو قرآن مجید میزان ہے، اس پہ جج کرو چیزوں کو۔ لیکن ہمیں کہا جاتا ہے کہ نہیں، قرآن میں تو ہوگا لیکن حدیث یہ کہتی ہے بھائی پہلے ہمیں چیک کرنا ہے کہ حدیث کون بیان کر رہا ہے، حضور سے ڈائریکٹ یہ بات ہم تک پہنچی ہے یا نہیں پہنچی،
حضور کے جو الفاظ تھے وہ ہم تک بتائے گئے ہیں یا نہیں بتائے گئے، کسی حدیث کو کسوٹی پہ پرکھنے کے لیے ان تمام چیزوں کو چیک کرنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ قرآن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نحنو نزلنا الذکر و نحنو لہو لحافظون، میں نے ہی قرآن کو نازل کیا اور میں ہی اس کی حفاظت کرنے والا ہوں۔ تو قرآن اور سنت تو بے عین ہی محفوظ ہے، بیان کرنے والے کی پوری سیرت اور کردار کو میں نے دیکھ لیا ہے، وہ اس قدر اتنا سچا آدمی نہیں ہے، اس نے کہیں نہ کہیں مبالغہ کیا ہے، کہیں نہ کہیں بات میں جھول آ گیا ہے۔ تو میرا کام ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے میرا کام ہے، میں سب سے پہلے اللہ کی کتاب اور پیغمبر کی سنت کو آنکھوں سے لگا، یہ میرے مسلمان ہونے کی نشانی ہے۔ مجھے دنیا جتنی بھی گالیاں دے دے بے شک، میں اپنے رب کے نزدیک سرخرو ہونا چاہتی ہوں، مجھے دنیا کی پرواہ نہیں ہے۔ ایک مسلمان کا ایمان ایسا ہونا چاہیے، میرا اپنا احساس یہ ہونا چاہیے، میری اپنی سنسیئرٹی میرے رب کے ساتھ یہ ہونی چاہیے کہ اے پروردگار، میری زبان سے ہمیشہ حق کو جاری کرنا، سچائی کو جاری کرنا، وہ بات کہنا جو تجھ کو پسند ہے، وہ بات کہنا چاہے اس میں میرا کتنا ہی نقصان کیوں نہ ہو۔ تو حدیث یہ ہے کہ جیسے حضور نے کہا جی 5 وقت کی نماز پڑھو سر آنکھوں پہ، یہ حضور کا حکم ہے۔ حضور نے کہا کہ مجھے ٹھنڈا پانی پسند ہے، یہ دین نہیں ہے، یہ دین نہیں ہے۔ دین یہ ہے کہ حضور نے کہا کہ رمضان کے روزے رکھو، 5 وقت کی نماز پڑھو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، یہ آپ نے دین نبی کی حیثیت سے بات کی۔ آپ نے کہا کہ مجھے جو دستی کا گوشت پسند ہے، وہ بکری کا وہ جو بازو ہوتا ہے نا، اس کا گوشت کہتے ہیں کہ حضور، اب یہ دین نہیں ہے، یہ حضور کی پرسنل چوائس ہے۔ تو ان چیزوں کو الگ رکھنا چاہیے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ کا نبی ہوں، میں دین کی جو بات تم کو بتاتا ہوں تم اس کو قبول کیا کرو، دین کے معاملات اپنے فہم کے مطابق تم سمجھا کرو، ٹھیک ہے۔ تو ہم یہ کہہ رہے تھے، اچھا جی یہ بات ہے کہ جب بھی ہمیں بہترین سے بہترین حدیث بھی کوئی کہہ دے، فاطمہ اکثر کہا کرتی ہے کہ یہ تو بخاری میں بیان ہوا، یہ تو مسلم میں بیان ہوا، یہ تو ترمذی میں بیان ہوا، تو فاطمہ میں آپ کو یہ بات بتاتی ہوں کہ بہترین سے بہترین بندہ بھی اگر آپ سے کوئی بات حدیث کہہ کے بیان کرتا ہے، اس میں بھی آپ نے 2 چیزیں ضرور دیکھنی، یہ لازمی ہے۔ آپ نے دیکھنی ہے کہ وہ بات قرآن اور سنت کے خلاف تو نہیں جا رہی، بڑا ہی آسان طریقہ ہے کہ آپ بہت بڑا کہ وہ تو اتنا عالم ہے، مصر سے پڑھ کے آیا ہے، وہ جو ہے مصر کی یونیورسٹی الازہر یونیورسٹی سے پڑھ کے آیا ہے، وہ یہ بات کہتے ہیں نہیں، ہم نے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ وہ جو بات بیان کر رہا ہے وہ قرآن اور سنت کے خلاف تو نہیں کر رہا، اور دوسری بات یہ کہ وہ جو بات بیان کر رہا ہے وہ ہماری عقل اور فطرت کے مطابق ہے۔ ابھی جو میں نے آپ سے بات کی نا کہ میں نے کالج کے زمانے میں، آج کتنے سال ہو گئے ہوں گے، 40 سال تو ہو گئے ہوں گے نا مجھے کالج میں رہتے ہوئے، تو وہاں میں نے ایک حدیث پڑھی تھی جو میرے دماغ میں آج تک وہ نقش ہے، اور میں بہت ساری چیزوں کو اس پہ جج کرتی، جب میں کچھ بھی میرے پاس علم نہیں تھا میں تب بھی اس پہ جج کرتی تھی کہ دا ما ہا کا فی صدرے کا، جو چیز تمہارے دل میں کھٹک پیدا کرے وہ چھوڑ دو، وہ دین نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ یہاں بھی ہمارے محدثین نے یہ بات بیان کی ہے کہ علم و عقل کی بنیاد پر اگر کوئی چیز صحیح نہیں اترتی تو وہ دین نہیں ہو سکتا۔ اس کی مثال کل میں نے آپ کو دی کہ ہمیں خواتین کو آج اسلام میں نہیں، حضرت آدم کے زمانے سے، حضرت آدم کے زمانے سے عورت کو بہت ہی حقیر بنا کے دنیا والوں نے پیش کیا۔ یہ کہا جاتا ہے کہ حوا نے آدم کو جنت سے نکالا، یہ آپ کی ہسٹری میں لکھا ہوا ہے، آپ کا قرآن کہتا ہے کہ نہیں، حوا نے نہیں نکالا تھا، شیطان نے دونوں کو بہکایا تھا، اور اللہ نے کلیئرٹی کی ہے
لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے آج کے لوگ مسلمان بھی کہتے ہیں، عورت کے بیوی کو تانا دیتے ہیں کہ جا تو گھٹیا عورت ہے، تو نے آدم کو جنت سے نکالا، اگر تو نے نہ نکالا ہوتا تو آج ہم یہ دنیا کے لوگوں نے کہا۔ کوئی اور بھی چیز جو ہے وہ آپ کی عقل اور فطرت کے مطابق ہے تو وہ دین ہے، اگر آپ کی عقل اور فطرت کے مطابق نہیں ہے تو وہ دین نہیں ہے۔ جیسے کہ کل میں نے آپ کو ایک ریفرنس دیا کہ بچپن سے سنتے آئے ہیں کہ اگر کوئی بیوی یا شوہر کے پاس آنے سے انکار کرتی ہے تو 70,000 فرشتے اس پر لعنت کرتے ہیں۔ آپ کی مسجدوں میں یہ بیان کیا جاتا ہے، لعنتیں بھیجی جاتی ہیں عورت کے اوپر۔ آج جب ہم نے تحقیق کر کے یہ بات کی ہے کہ یہ بات غلط ہے، کہ حضور نے یہ بات نہیں کہی، تو اب آہستہ آہستہ یہ آپ کے وہ مخالفین بھی اب وہی بات کہنے لگ گئے ہیں جو ہم کہتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ عقل و فطرت کے خلاف ہے۔ عقل اس کو تسلیم ہی نہیں کرتی، کیسے تسلیم کر سکتی ہے کہ یہ دونوں کی میوچل انڈرسٹینڈنگ ہے، بیوی بیمار ہے، بخار ہے، کھانسی آ رہی ہے، کچھ بھی ہو رہا ہے، تو یہ کیا انسانیت کی بات ہے کہ جو وہ تب بھی اس کے بعد اللہ کہتا ہے کہ یعنی کہ جانوروں کا خیال کرو، جانوروں کے آرام کا خیال کرو، ان کی کمر پر ہمت سے زیادہ کا بوجھ نہ ڈالو، اور تم ایک عورت کے بارے میں اس پہ لعنتیں بھیج رہے ہو، تو آپ کی عقل کیسے قبول کرے گی اس بات کو؟ یہ اس طرح کی باتیں گھڑ گھڑ کے انہوں نے عورت کو ہمیشہ اس کو دبانے کی کوشش کی۔ عورت تو عقل دی ہے آپ کو اللہ نے، سمجھ بوجھ دی ہے اللہ نے آپ کو، شعور دیا ہے اس اللہ نے آپ کو، کو استعمال کرو، اپنے شعور کا استعمال کرو۔ کتنی بھی صحیح حدیث ہو، کتنی بھی صحیح حدیث ہو، کوئی صحیح حدیث، آپ نے دو چیزیں دیکھنی ہے، یہ قرآن اور سنت کے خلاف تو نہیں، اور دوسری آپ کا عقل، آپ کا شعور اس کو قبول کر رہا ہے اس بات کو۔ یہ دونوں چیزیں آپ نے ضرور دیکھنی ہے کسی بھی چیز کو قبول یا رد کرنے کے لیے۔ قرآن کے بارے میں ہم اس سے پہلے واضح کر چکے ہیں کہ دین میں اس کی حیثیت میزان اور فرقان کی ہے، یعنی یہ کسوٹی ہے۔ آپ سونے کو صحیح سمجھنے کے لیے کہ سونا خالص ہے، آپ سنار کے پاس جاتے ہیں، تو سنار کے پاس ایک فرقان کسوٹی ہوتی ہے جس پہ وہ چیک کر کے کہتا ہے کہ سونا خالص ہے۔ تو قرآن کسوٹی ہے، اس پر آپ نے چیک کرنا ہے کہ کوئی چیز جو ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے، اور حق اور باطل میں امتیاز کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسی کو حق بنا کر اتارا ہے، لہذا یہ بات مزید کسی استدلال کا تقاضا نہیں کرتی کہ کوئی چیز اگر قرآن کے خلاف ہے تو اس سے لازماً جو چیز قرآن کے خلاف ہے اس کو لازماً رد کر دیا جائے گا۔ ٹھیک ہے جی، پورے ایمان کے ساتھ یہ بات آپ کو ماننی چاہیے کہ کوئی بات کوئی شخص بھی کہے، میں کہوں، میرا باپ کہے، کوئی کہے، اگر وہ قرآن کے خلاف ہے تو اس کو لازماً رد کر دیا جائے۔ یہی معاملہ سنت کا ہے، دین کی جو ہدایت اس ذریعے سے ملی ہے اس کے متعلق بھی یہ بات اس سے پہلے پوری طرح واضح ہو چکی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قرآن ہی کی طرح پورے اہتمام کے ساتھ جاری فرمایا۔ اس کے اعتبار سے اس میں اور قرآن میں کوئی فرق، یعنی سنت اور قرآن میں کوئی فرق۔ سنت کیا، بار بار بتا رہی ہوں، اللہ نے کہا نماز پڑھو، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھ کے بتائی، ایسے پڑھنی ہے۔ زکوٰۃ دو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا 2.5% زکوٰۃ دو۔ تو جتنی قرآن نے ایک چیز کا حکم دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کر کے، اس کی ایکسپلینیشن کر کے، اس کو واضح کر کے بتایا۔ تو قرآن اور سنت میں کوئی فرق نہیں، دونوں ایک ہی چیز ہے، ایک ہی ان کا کرائٹیریا ہے، ان میں کوئی فرق نہیں۔ مشرکین عرب کے سامنے انہیں قول و فعل کے طور پر پیش کیا، اور یہود و نصارہ کے سامنے بھی ان کے مخالفین اپنی خواہشات کے پیروکار تھے، اور وجدان، حقائق، تاریخ، تجربے، مشاہدے کے ثمرات و نتائج سب قرآن میں اسی حیثیت سے زیر بحث آئے ہیں۔ لہذا وہ چیزیں جنہیں خود قرآن نے حق و باطل میں امتیاز کے لیے معیار ٹھہرایا، ان کے خلاف کوئی خبر واحد آخر کس طرح قابل قبول ہو سکتی ہے؟ خبر واحد کیا ہے بتائیے؟ خبر واحد کیا ہے؟ میں نے کس کو کہا خبر واحد؟ حدیث میں بھی آپ نے فرمایا کہ حدیث، حدیث خبر واحد خبر ہے۔ واحد حدیث کو کہتے ہیں۔
खबर वाहिद हदीस को कहते हैं। खबर वाहिद का मतलब है कोई बात इतने थोड़े लोग बयान करें कि इम्कान नजर आए कि वो झूठ बोल सकते हैं। एक बंदा, दो बंदे, तीन बंदे, चार बंदे, पांच बंदे, इससे ज्यादा। यानी इतनी हद तक लोग मुबालगा झूठ बोल सकते हैं कि अगर आप कहें कि करोड़ों लोगों ने एक ही बात बयान की है तो वो झूठ नहीं था। ਨਾਲ ਦਾ ਖਾਲੀ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ इसलिए कुरान और सुन्नत करोड़ों लोगों ने बयान की, करते चले गए, इसलिए ये खबरें मतवातर है। ਬੁਲਾ ਕੇ और हदीस कोई एक आयात बंदा आप स्टार्ट ले ले तो कोई एक बंदे से स्टार्ट होती है कि किसी एक ने बयान किया, तो वो चूंकि एक या दो ने बयान किया होता है, और अगर वो कुरान और सुन्नत के खिलाफ जा रही होती है तो वो खबर वाहिद होती है, वो कुरान के मुताबिक नहीं। लिहाजा ये जरूरी है। और एक और चीज ये कि कुरान पर अमल करने वालों के लिए एक हिदायत है कि खबर वाहिद उस सूरत में कबूल नहीं की जाती जब अकल अपना फैसला उसके खिलाफ सुना दे और कुरान के किसी साबित और मुहक्कम हुक्म के खिलाफ हो, सुन्नत मालूम या ऐसे किसी अमल के खिलाफ हो जो सुन्नत की तरह मालूम भी ही किसी कतई दलील से उसके मुनाफात बिल्कुल वाज़ेह हों। और दूसरी बात यह कि कुरान की तरह हदीस की जबान भी बेहतरीन होनी चाहिए। हदीस का एक म्यार ये भी है तो कोई आम सादी ओ, हल्की सी जबान हदीस की नहीं, पैगंबर की जबान होनी चाहिए। अगर आप हदीस पैगंबर की जबान में बयान कर रहे हैं, हुजूर की बात बयान करें, तो उसको भी आला पाई की जबान का होना चाहिए, उसको भी कोई मामूली ਕੀ ਮਤਲਬ ਕੀ करदा रहंदा जबान भी बेहतरीन होनी चाहिए। और इसमें शुबा नहीं कि हदीस की रिवायत ज्यादातर बिलमाना बयान हुई है। अब ये भी एक टेक्निकल चीज है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आज से 1500 साल पहले जिस बंदे ने बात बयान की उसने बात को रिकॉर्ड तो नहीं किया था ना। उस जमाने में रिकॉर्डर तो नहीं था, रिकॉर्ड तो नहीं किया था, लिखा नहीं ਹੁਣ था। वो सुनी थी, वो बात सुनी थी और सुनी बात को हम तक मुंतकिल किया। तो वो की हजूर के अल्फाज एज निकलने इट इज बात हम तक नहीं पहुंचते, वो मानी पहुंचते हैं हमारे। तो इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा की जबान इसके बावजूद इसमें कितनी दूसरी चीजों से अलग पहचान, यानी हजूर की जबान बड़ी आला जबान थी। और किसी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आप इतनी बेहतरीन अरबी कैसे बोल देते हैं, तो आपने कहा कि मेरा बचपन जो है वो फला इलाके में गुजरा, देहात में गुजरा, वहाँ मुख्तलिफ इलाकों के बच्चे आते थे, तो इसलिए मेरी जबान बहुत बुलंद पाया, बेहतरीन अरबी जबान। तो कुरान की इस तरह की जबान का भी खास म्यार है जो अपने से कम तर किसी चीज का पैबंद अपने साथ गवारा नहीं करता। कुरान इतनी खूबसूरत जबान है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को कहा कि ये एक मोजज़ा है, इसकी जबान भी एक मोजज़ा है। और किसी आम इंसान कोई कुरान की जबान में अपना कोई लफ्ज डालना चाहे या हदीस में अपना लफ्ज डालना चाहे तो साफ पता चल जाएगा कि ये ना तो नबी की जबान है या ना ये अल्लाह की जबान है। कुरान की इस तरह की जबान का भी खास म्यार है जो अपने से कम तर किसी चीज का पैबंद गवारा नहीं करता। चुनाचे ये जरूरी है कि हदीस के तालिब इल्म बार बार के मुताले से इस जबान की अपनी महारत अपने अंदर पैदा करें कि ना अशैख व शेखा जैसी चीजों को महज जबान की बुनियाद बनाकर रद्द कर। अब ये एक बड़ी इल्मी बात है, आप अगर इजाजत देंगे तो मैं इस पे कल बात कर दूंगी, लेकिन वो बात का सिलसिला फिर लंबा ही चलता चला जाता है। ये जो अशैखो व शेखा वाला लफ्ज है ये आम लोगों को आपको नहीं पता, जिन्होंने इसको पढ़ा भी होगा। ये दर हकीकत कहा जाता है कि ये जिना के सिलसिले की बयान किया जाता है अल्फाज कि हजरत उमर ने कहा कि ये आयत कुरान मजीद की आयत थी और फिर बाद में इसको निकाल दिया गया कुरान मजीद के अंदर से, तो उसका रेफरेंस दिया गया है यहाँ। तो उस पे तंज करके राइटर ये कह रहे हैं कि इस तरह के जो अल्फाज है ना, ये कुरान जैसी बेहतरीन जबान इस तरह के अल्फाज को कबूल नहीं करती। यानी अल्लाह ने ये अल्फाज रखे थे कुरान में और बाद में इसको निकाल दिया गया। तो कुरान के बारे में एक बात को याद रखिए, कुरान अल्लाह की किताब है, इसमें जो कुछ भी नाजिल हुआ सारा का सारा अल्लाह ने महफूज किया हुआ है। इसमें से ना तो कोई चीज निकाली जा सकती है ना डाली जा सकती है। ये सारे दीन में फितने पैदा करने वाली बातें हैं।
تو یہ اسی کا ہی حوالہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ یہ الشیخ و الشیخہ، کہ یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ قرآن مجید میں تو زنا کی سزا 100 کوڑے بیان کیے گئے نا، تو بعض شکلوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رجم بھی کیا تھا، رجم کیا تھا یعنی کہ سنسار کیا تھا۔ تو کہا گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنسار کیوں کیا تھا جبکہ قرآن کے اندر تو 100 کوڑے کی سزا ہے؟ تو کہا گیا کہ قرآن کے اندر پہلے یہ آیت تھی کہ الشیخ و الشیخہ، یعنی شادی شدہ مرد اور شادی شدہ عورت اگر کریں تو ان کو سنسار کیا جائے۔ یہ قرآن کے اوپر الزام ہے، یہ قرآن کے الفاظ ہی نہیں ہے، بالکل قرآن ان کو نکال کے باہر کرتا ہے۔ کسی دن انشاءاللہ موقع ہوا تو اس علمی گفتگو پہ بھی بات کریں گے۔ علم ایک بہت بڑا سمندر ہے، بہت بڑا ذخیرہ ہے، اس پہ اگر آپ دلچسپی رکھنے والے ہوں تو ساری زندگی گزر سکتی ہے۔ تو بہرحال یہاں تک اب ہم نے پڑھ لیا ہے، اور آگے جو ہے وہ بنیادی طور پر تو جو ساری باتیں آ گئی ہیں کہ 3 ہی چیزیں ہیں، 3 چیزوں کو اپنی اپنی جگہ پہ رکھنا چاہیے، کس کی کیا اہمیت ہے، حدیث کو کیسے قبول کریں گے، کیسے اس کو حدیث کے نام پر کسی پیش کی گئی چیز کو ہمیں رد کر دینا چاہیے۔ اس کا سارا کرائٹیریا اللہ کی کتاب اور پیغمبر کی سنت پر ہے، اسی پر ہی ہمارا عمل ہونا چاہیے، اور اسی کے ذریعے ہم ہر غلط چیز سے بچ سکتے ہیں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین۔ اور سب سے بڑی بات یہ کوشش کریں کہ اگر دین میں دلچسپی ہے تو عربی میں بھی تھوڑی بہت دلچسپی پیدا کر کے اپنے علم کو اوپر کی طرف لے کر جائیں۔ جی شبانہ، آپ نے ہاتھ کھڑا کیا، آپ کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ ہاں جی بس جی، میں نے یہ پوچھنا تھا کہ یعنی ہم جیسے عام لوگ جن کو عربی نہیں آتی تو وہ تو نہیں چیک کر سکتے نا حدیث کو، تو پھر ہم کس طرح یعنی بہت نہیں، زیادہ آپ کے زور سب سے سے بڑی بات تو سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ دیکھیے ہم اتنے بڑے بڑے علوم کے لیے کوئی امریکہ جاتا ہے، کوئی کینیڈا جاتا ہے، کوئی آسٹریلیا جاتا ہے، تو اللہ کے دین کے لیے بھی کچھ نہ کچھ بیسک چیزیں تو آنی ہی چاہیے نا۔ بیسک چیزیں تو آنی ہی چاہیے کہ آپ کو پہلے مرحلے میں ہی پتہ چل جائے کہ یہ چیز غلط ہے، یہ صحیح ہے۔ جیسے میں عام سی خاتون ہوں تو مجھے بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ صحیح ہوگی، یہ غلط ہوگی، اتنا تو ہونا ہی چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ قرآن کا آپ کو علم ہے، سنت کا آپ کو علم ہے، بیسک چیزوں کا علم ہے، تو آپ ججمنٹ آپ کی بالکل ہو سکتی ہے سن کے لوگوں کو، سب لوگوں کو سنیں، جتنے بھی ابھی نعمان علی خان صاحب ہیں یا اور بڑے لوگ ہیں یا جتنے بھی ہیں، آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے ہاں یہ بندہ بات صحیح کہہ رہا ہے، یہ بندہ صحیح بات کہہ رہا ہے۔ یہ میں نے صرف بالفرض ان کا نام لیا ہے، میں کسی کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کر، میں صرف نام لے رہی ہوں کہ آپ کے دل کو لگے کہ ہاں میں اتنا تو قرآن کو میں سمجھتی ہوں، پڑھتی ہوں، سنت کو سمجھتی ہوں کہ یہ بندہ قرآن کے مطابق بات کر رہا ہے اور یہ بندہ جو ہے وہ قرآن کے اگینسٹ بات کر رہا ہے۔ تو اتنا بیسک علم تو ہر مسلمان کو ہونا چاہیے، اتنا تو جی ہونا کسی چاہیے۔ نے پھر چیٹ میں میں آپ کو سوال ایک کیا بات ہے کہ بتاؤں، خالی اگر آپ یہ کہیں نا، خالی اگر آپ یہ کہیں نا کہ میں خالی ترجمہ پڑھ کے مجھے قرآن سمجھ آ جائے تو آئی ایم سوری، یہ بالکل غلط ہے۔ خالی ترجمہ پڑھ کے آپ کو قرآن سمجھ میں نہیں آ سکتا۔ قرآن مجید کا کانٹیکسٹ ہوتا ہے، قرآن مجید کا سیاق و سباق ہوتا ہے، قرآن مجید کے اپنے الفاظ کے اپنا اس یعنی وہ الفاظ جو آج کل بولے جاتے ہیں، وہ الفاظ جو حضور کے زمانے میں بولے جاتے تھے، ان کا جو اظہار ہے یا ان کا دور ہے وہ بالکل اور ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ تو ان بیسک چیزوں کو جاننا قرآن کے طالب علم کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں میں نے تو 16 دفعہ قرآن کا ترجمہ پڑھ لیا ہے، میں نے 50 دفعہ پڑھ لیا ہے، تو آپ مجھے قرآن سمجھ آتا ہے، تو آئی ایم سوری، نہیں آ سکتا۔ خالی ترجمے سے آپ کو سمجھ نہیں آ سکتا، بیسک چیزیں تو سمجھنی ہی چاہیے، قرآن کے پیغام کو سمجھنا، بیسک چیزیں سمجھنی چاہیے۔ خالی ترجمے سے پھر آپ کو کوئی بھی مس گائیڈ کر سکتا ہے، آپ کو کوئی بھی فتویٰ دے سکتا ہے، کوئی بھی آپ کو کہہ سکتا ہے جی حلالہ کرا لو، کوئی بھی اس طرح سے آپ کو مس گائیڈ۔ معصوم میرے میاں ہیں، ان کے پاس بڑے کیس آتے ہیں کہ نیولی میریڈ کپل ہوتا ہے تو جی ان کی آپس میں اختلاف ہو جاتا ہے، غصے میں اختلاف ہو جاتی ہے، اب وہ کہتے ہیں جی حلالہ کرا لو۔ تو یہ انتہائی فحش اور بےہودہ قسم کی باتیں ہیں۔ تو جب آپ کو دین کا علم ہوگا، سمجھ بوجھ ہوگی، بیسک چیزوں کا پتہ ہوگا، تو آپ ان چیزوں میں نہیں الجھیں گے۔
اور جو اسلامیات کی کتاب میں ہمیں دین پڑھایا جاتا ہے وہ ٹھیک ہے؟ کسی کا کوشچن ہے یہ، میرا نہیں۔ میں تو آپ کو یہی بتا دوں کہ دین وہی ہے جو قرآن میں لکھا ہے. اگر آپ کی ہاں جی، اسلامیات کی کتاب قرآن کے عین مطابق ہے تو بسم اللہ. اور اگر آپ کو اس میں کنٹراڈکشن، اور بہت کنٹراڈکشن ہے، میں آپ کو بتاتی ہوں. جو ہم نے اسلامیات کی کتابوں میں لکھا اور جو ہم نے قرآن میں پڑھا، جگہ جگہ کنٹراڈکشن اور غلط بیانیاں ہیں. کیونکہ وہ اس پائے کے اسکالر نہیں، میجورٹی میں اس پائے کے اسکالر نہیں ہوتے جس پائے کا ایک اسکالر ہونا چاہیے. اس کی مثال ٹائم ہوگا تو اس کی مثال میں آپ کو دوں گی. جی جی صوفیہ جی، آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ جی السلام علیکم آپا. وعلیکم السلام. آپا یہی اسلامیات کے ٹیکسٹ بک کے حوالے سے کہتے، جب ہم اسٹوڈنٹ تھے تو ہمیں پورا کورس میں ہم نے یہ احادیث پڑھی اور اس کو کیا، تو ہم تو بہت مجبور ہوتے ہیں ایز اے اسٹوڈنٹس کہ ہم نے تو ایگزام پاس کرنا ہوتا ہے. اس کا کیا طریقہ ہو کہ یہ درست کیا جا میں سکے؟ آپ کو مزے کی بات بتاتی ہوں، میں بھی آپ کو مزے کی بتاتی ہوں کہ میں نا بی اے میں نے فلسفہ اور سائیکالوجی میں نے رکھی ہوئی تھی. تو آگے جا کے نا تو مجھے غامدی صاحب نے مجھے کہا کہ تم نہ ایسے کرو کہ اسلامیات میں نا تم امتحان دے دو. بہت ایزی تھا میرے لیے، میں اس ماسٹرز کر لوں اسلامیات کے اندر. جب میں نے اس کو پڑھنا شروع کیا تو جگہ جگہ جب میں پڑھی تھی تو میرا دل تو قبول نہیں کر رہا تھا، اس چیز کو بالکل بھی قبول نہیں کر رہا تھا. مثال کے طور پر جیسے میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں کہ یہ لکھا جاتا ہے کہ حضرت ابراہیم جو ہے وہ حضرت سارہ جو کہ ان کی پہلی بیوی تھی، ان کے کہنے پر اپنی بیوی ہاجرہ کو اور اسماعیل کو مکہ میں چھوڑ آئی. کہ سارہ حسد کرتی تھی ہاجرہ سے اور اسماعیل سے، تو کہا کہ ان کو اس جگہ چھوڑ کر آؤ جہاں نہ پانی ہو نہ سبزہ ہو. تو حضرت ابراہیم جو ہیں وہ ان کے کہنے پر ان کو مکہ کے ایسے علاقے میں جہاں نہ پانی تھا اور نہ سبزہ تھا. اب عقل اس بات کو تو قبول نہیں کرتی نا عقل، کہ ایک پیغمبر جس کے بارے میں اللہ کہتا ہے کہ میں جب لوط کی قوم پر عذاب بھیجنے لگا تو ابراہیم نے مجھ سے مباحثہ کیا کہ نہیں اللہ تعالیٰ آپ ان کو مہلت دیں، عذاب نہ بھیجیں. مباحثہ کیا انہوں نے میرے ساتھ. تو وہ بند کر ایسا نبی اپنی ہی اولاد اور اپنی بیوی کو ایسے علاقے میں کیسے چھوڑ؟ عقل نے، میں نے کہا نہیں جی، میں اس طرح کی اسلامیات کا میں ایم اے نہیں کر سکتی، میں نہیں دوں گی امتحان اس کا. جس چیز کو میری عقل ہی قبول نہیں کرے گی اس کو میں اپنے پیپر پر میں کیسے لکھوں؟ میں نہیں لکھ سکتی. تو یہ ہماری اتنا غلط، اور اسی وجہ سے دیکھیں پوری دنیا کے اندر ہم لوگوں کو مسلمانوں کا امیج کس قدر خراب ہے کہ ہم مسلمان جیسے ہم تو وہ ہمیں سمجھتے ہیں ہم تو انسان ہی نہیں ہے، گویا کہ بے وقوف ترین لوگ. ہم بے وقوف ترین، ہماری کوئی عقل نہیں ہے، ہماری کوئی سینسز نہیں. تو بنایا جائے سلیبس، بنایا جائے بڑے نامور قسم کے اسکالرس کو متعین کیا جائے جن کی علمی حیثیت بہت مستند ہو، جن کی علمی حیثیت، جن کی محنت، جن کا کردار، جن کی سیرت بہت مستند ہو، ان کے ذریعے سے بنا. جی آمنہ آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی؟ السلام علیکم. ہاں میم، مجھے ایک بات یہ کنفیوژن ہو رہی تھی اس میں کہ اگر کوئی حدیث جو ہے نا وہ تحقیق کر کے اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ صحیح حدیث ہے، لیکن اس پہ بھی دل اطمینان نہ ہو رہا ہو کہ یار اس طرح کے الفاظ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم استعمال نہیں کر سکتے، جیسے کہ وہ ایک کیمل یورین کے بارے میں حدیث بیان کی جاتی ہے، تو وہ میرا دل نہیں مانتا کہ جس طرح وہ بیان کیا جاتا ہے نا پورا واقعہ کہ وہ انہوں نے آنکھوں میں سلاخیں اور اتنا عجیب سختی، تو وہ میرا دل نہیں مانتا کہ ہمارے نبی اس حد تک جا سکتے ہیں، چاہے وہ کوئی گناہگار ہی ہو، جو اتنی محبت کرنے والے، تو تو میں وہ نے کس ابھی طرح ہم نے بیان کی جاتی آمنہ ہے. جی جی. آمنہ ابھی تو تو ہم کیا نے یہی جی دو جی پوائنٹ، یہ 2 پوائنٹ ابھی نہیں تو ہم نے نہیں، بیان کیے میرا ہیں نا. مطلب ہے اگر تحقیق کے بعد بھی وہ جیسے صحیح ثابت ہو رہی ہے اور ہمارا دل نہ مانے تب بھی ہم اس کو ریجیکٹ کرنے کے وہ ہو سکتے ہیں. تحقیق اگر ایک چیز ما کا فی صدر کا کی بات میں نے آپ کو بتا دی ہے، اور دوسری بات یہ بتا دی ہے کہ قرآن اور سنت اس کے خلاف ہو تو وہ نہیں ہو سکتی، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ صحیح بات نہیں ہے. جو چیز قرآن اور سنت کے مطابق صحیح ثابت ہی نہیں ہو رہی تو وہ صحیح کیسے ہو سکتی؟ ہم نے 3 چیزیں پڑھی ہیں نا، صحیح. ہماری عقل اور فطرت کے مطابق ہونی چاہیے،
हमारी जी अकल और फिक्र के खिलाफ नहीं होनी चाहिए चीज, और दूसरी कुरान और सुन्नत के खिलाफ नहीं होनी चाहिए। चाहे गामदी साहब ने जैसे गामदी वो हसन इलियास साहब ने इसकी तौजीह भी की है, उसकी एक्सप्लेनेशन दी है, लेकिन मेरा तब भी दिल नहीं मान रहा था। वो तो आप यानी किसी वक्त कल आप इस क्लास में बयान कीजिए, आप पॉइंट आउट कीजिए कि कौन सी वाली बात आप करना चाह रही हैं। चले ठीक है इंशाल्लाह। और मैं हाँ आपको एक दो पॉइंट्स ऐसे बताऊंगी जो कि हालांकि मैंने कमेंट भी किया था उनकी वीडियोस के नीचे कि ये ना आप हाँ बयान कर रहे हैं लेकिन दिल नहीं मान रहा, बड़ी माजरत के साथ, हाँ क्योंकि ये होता है ना, ऐसा हाँ। हो जाता है कि वो बड़े आलिम हैं, दायरा हमारा इतना इल्म नहीं है, तो वो फिर अजीब सा भी लगता है लेकिन कि इल्म चाहे वो कबूल कर कितना लें। भी बड़ा आलिम हो, अभी हम ना यही बात की है, चाहे वो कितना भी बड़ा आलिम हो, वो कुरान और सुन्नत के लेवल का बंदा तो नहीं है ना। गलती तो हर इंसान से समझने में हो सकती है, जी या जी जी बयान करने बिल्कुल। में हो सकती है, या एक्सप्लेन करने में हो सकती है, या समझने वाले की तरफ से हो सकता है कि कोई कोताही हो रही हो, बात को उस तरह ना समझना हो। तो ये सारे पहलू लेकर ही हम बात को सुनेंगे, और अल्टीमेटली तरजीह तो हमारी वही होगी जो कुरान से साबित हो, जिस पे हमारा दिल मुतमईन होगा कि कुरान की बात ये है तो मैं तो इसी को ही मानूं। तो वो मतन हमारे अच्छा, सामने आएगा ना, जी जी कंपैरिजन बिल्कुल। करके देखेंगे ना हम कुरान के साथ उसका। मैं और देखिए, समझ ये गई मैम बात वो खुद भी कहते हैं, आपने उनका नाम लिया तो मैं ये नाम जो है वो मैं उनके हवाले से भी ये बात कहती हूँ कि वो अपने बारे में भी ये बात कहते हैं कि हम अपने आप को सही कहते हैं, लेकिन हमारी बात में गलती का इम्कान हो सकता है, और हम दूसरों को गलत कहते हैं लेकिन हम समझते हैं कि वो सही बात कह सकते हैं। तो इल्म का जो म्यार है ना, वो ये होना चाहिए कि हम जितना भी अपने आप को पढ़ा लिखा समझे, हमें तस्लीम करना चाहिए कि मेरी बात गलत हो सकती है, तो हो सकता है कहीं ना कहीं गलती का इम्कान हो। जी जी मैं समझ गई मैम, जजाक। हाँ, ठीक है जी, चले, अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर हो। आपकी अल्लाह ताला सेहत तंदुरुस्ती दे, खुशियां दे, परेशानियों को दूर करे। अल्लाह मेरे पाकिस्तान को पूरी दुनिया में इज्जत और वक़ार की जिंदगी दे। अल्लाह ताला हमारी रिफत आपा आंटी को सेहत तंदुरुस्ती दे, ऐसी सेहत दे कि कोई बीमारी बाकी ना रहे। हम सबको अल्लाह सेहत तंदुरुस्ती अता करे। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो मुलाकात होगी।